दोस्तों, पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के नए एडिशन के साथ एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर। आज अतवार है और मार्च की 28 तारीख। अंग्रेज़ी का एक मुहावरा है, ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, यानी कोई ऐसी रहमत या कोई आपके लिए बेहतरी जो एक पर्दा गैब से ज़हूर में आती है। तो वही हाल अभी हुआ है हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के साथ कि उनको कोरोना हुआ, लेकिन इस दौरान उन्होंने जब अलूफ़ होकर, तन्हा होकर घर में बैठकर देखा और अपने आप को रिविज़िट किया, अपनी गवर्नेंस को रिविज़िट किया, गुज़िश्ता पौने 3 साल की कारगुज़ारी को विज़िट किया और फिर उन्होंने देखा अपने इर्द-गिर्द, तो उन्हें बहुत सारी बातें उस तरीके से ना दिखाई दीं जैसा कि वो देखना चाह रहे थे। तो ऐसे में उन्होंने एक तो फौरी तौर पर इकदाम किया, जो आप पहले ही देख चुके हैं कि उन्होंने जो उनके पेट्रोलियम पर एडवाइज़र थे नदीम बाबर, उन्होंने उनको सैक किया और उनके जो सेक्रेटरी पेट्रोलियम थे उनको भी वहाँ से हटा दिया। और एक बहुत बड़ी इंक्वायरी होने जा रही है जिसमें आप देखेंगे कि कोई ऐसे ऐसे हक़ाइक़ भी सामने आएंगे कि जो वज़ीर आज़म के लिए भी एम्बैरेसिंग हो सकते हैं। इसके साथ ही जो अहम बात है वो ये है कि वो इस दौरान पूरा प्लान कर रहे हैं अपनी कैबिनेट को रीशफल करने का। उनके सामने उन तमाम वज़रा की कारगुजारी है कि जो इस दौरान उनके साथ काम करते रहे या जो काम नहीं करते रहे, जिनका नाम कभी सुनाई नहीं दिया, उनका नाम ना किसी अखबार में आया ना किसी मीटिंग के हवाले से आया, तो वो ऐसे लोगों से जो उन पर बोझ बने हुए हैं, तो उन्होंने बोझ उतारने का पूरा तहिया कर लिया है। पीटीआई की जो पहली कैबिनेट बनी थी वो 20 अगस्त 2018 को बनी थी। उसके बाद उन्होंने उसमें एक मेजर रिशफल किया था 18 अप्रैल 2019 को, और उसके बाद इक्का दुक्का तब्दीलियां तो होती रहती हैं, लेकिन उसके ठीक एक साल के बाद 6 अप्रैल 2020 को उन्होंने फिर अपनी काबीना में तब्दीलियां की ताकि गवर्नेंस का जो लेवल है, जो सतह है, वो बेहतर हो सके। लेकिन फिर भी कैबिनेट उनकी उस तरीके से डिलीवर नहीं कर पा रही जैसे कि उसे करना चाहिए था। महंगाई का वो आलम है कि लोग चीखो पुकार कर रहे हैं। ये चीनी कंट्रोल करने का जो नया निज़ाम नाफिज किया गया है, उससे जो चीनी मार्केट में दस्तियाब थी 100 रुपये किलो पर, वो भी अब दस्तियाब नहीं हो पा रही। तो ऐसे में जो इम्कानात ज़ाहिर की जा रहे हैं कि वो उनकी जो काबीना में तब्दीलियाँ होंगी वो किस किस्म की होंगी, तो जो ख़बरें हैं और जो सोर्सेज बता रहे हैं कि इसमें वैसे ऐसे वज़ीर जिसमें वो देखते हैं कि उन्होंने जो 3 मार्च को उनको धचका पहुंचा जब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी सेनेटर मुंतखब हुए और उस वक्त उनकी पार्टी में जो लोग थे उन्होंने वोट कास्ट किया उनकी फेवर में, तो वो भी उनकी निगाह में है। और वो जो लोग जो जिन्होंने छुप कर उन पर तीर चलाया वो भी उनकी निगाह में है। तो हो सकता है कि किसी अहम वजारत पर मौजूद वज़ीर जिसका ताल्लुक़ पीटीआई से नहीं है उसे अपनी वजारत से हाथ धोना पड़े। इस सिलसिले में ज़रा ये भी बताते हैं कि कुछ ऐसे वज़रा जिनके इम्कानात ज़ाहिर की जा रहे हैं, जैसे अलीमीन गंडापुर, या हम कह सकते हैं कि शहरयार आफरीदी, या कुछ दूसरे नाम ऐसे हैं कि जिनसे शायद वजारतें ले ली जाएं। और इसके साथ ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है, ज़रा जो बता रहे हैं उसमें, कि फवाद चौधरी साहब को साइंस एंड टेक्नोलॉजी से उनका पोर्टफोलियो लेकर उन्हें कुछ इससे ज़्यादा अहम पोर्टफोलियो भी दिया जा सकता है। इसी तरह जो पोर्टफोलियो है फ़हमीदा मिर्ज़ा साहिबा के पास, वो भी तब्दील हो सकता है। इसके इम्कानात भी हैं कि शीरी मज़ारी साहिबा का पोर्टफोलियो भी तब्दील हो सकता है। और फैसल वावडा साहब को, जब वो मेंबर कौमी असम्बली थे, जो उनके पास पोर्टफोलियो था, मिनिस्टर थे फॉर वाटर रिसोर्सेस, वो भी हो सकता है कि अब सेनेटर बनने के बाद उन्हें जब पोर्टफोलियो दिया जाए वो पोर्टफोलियो कुछ और हो। इसी तरह शिबली फराज साहब गो के बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं बतौर मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन, लेकिन अभी सेनेटर जो दोबारा बने हैं इसमें फिर से काबीना में उनको वज़ीर बनाते हुए हो सकता है, इसका इम्कानात हैं कि उनको किसी और मिनिस्ट्री का इंचार्ज बनाया जाए। इसी तरह ये भी है कि कुछ ऐसे वज़रा भी हैं, मसलन जनूबी पंजाब से कुछ वज़ीर हैं उनकी काबीना में शामिल,
ان کی بھی کارگزاری کے سوال بھی سامنے ہے، لیکن ان میں ایک ایسے وزیر بھی ہیں کہ جن کے پاس ایک بہت اہم پورٹ فولیو، لیکن ان کا نام وہ جو چینی کا سکینڈل آیا تھا یا جو آٹے کا سکینڈل آیا تھا اس میں ان کا نام آ رہا تھا. تو ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب اس وقت یہ سوچ رہے ہوں کہ ایک مفلوج کابینہ کے ساتھ یا ایک مفلوج گورنمنٹ کے ساتھ جس میں بہت سا کچھ لینا دینا پڑ رہا ہے، اس میں مخلوط بھی ہیں، اس میں باپ کے بھی کچھ وزراء ہیں بلوچستان سے، اور اس میں انہوں نے دیکھا ہے کہ اس میں PMLQ کے کچھ وزراء ہیں. تو کیا ان سب کو ساتھ لے کر اور ان سے بلیک میل ہونا مختلف مواقع پر، کیا یہ ایک اچھی گورننس جیسی عمران خان جیسا شفاف آدمی چاہتا ہے، کیا یہ وہ ایسی گورننس دے پائیں گے؟ تو ان کے پاس ایک ہی حل رہ جاتا ہے کہ وہ اس کابینہ سے یا اس جو نظام حکومت کا اس کو چلانے کی بجائے اس طریقے سے وہ اس میں کچھ تبدیلیاں کر کے دیکھیں. اگر وہ چل پاتی ہے تو پھر تو ٹھیک ہے، اگر وہ نہیں چل پاتی تو پھر ان کے سامنے ایک ہی آپشن رہ جاتی ہے کہ وہ اس اسمبلی کو توڑیں اور نیا الیکشن کی طرف جائیں اور پھر وہ میجارٹی لے کر آئیں، سنگل پارٹی میجارٹی کی حیثیت سے آئیں، اور پھر پاکستان کو گورن کرنے کی کوشش کریں کہ جیسا کہ ان کے پاس آئیڈیاز ہیں. ابھی یہ جو ان کے ساتھ کچھ پارٹیاں ان کے الائی کے طور پر مخلوط گورنمنٹ میں شامل ہیں، وہ ان کے لیے خاصا ایک درد سر کا مسئلہ بنا ہوا ہے. لیکن وہ اس وقت جب وہ اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، کرنٹائن میں ہیں، تو انہیں اپنی وہ تمام چیزیں ری وزٹ کرتے ہوئے یقیناً ایک جو 2.25 سال کا عرصہ گزرا ہے اس میں وہ انہیں دکھائی دے رہا ہوگا کہ کس کس جگہ پہ انہیں کمپرومائز کرنے پڑے ہیں اور کس کس جگہ پہ انہیں کمپرومائز نہیں کرنے پڑے، اور کس کس جگہ سے وہ گزر کے آئے کامیابی سے اور کس جگہ انہیں ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا. تو اس میں بہت سارے ایسے وزراء بھی شامل ہیں کہ جنہوں نے سوائے ان کے لیے پرابلم پیدا کرنے کے لیے، مثلاً ایک خاتون وزیر ہیں جن کا تعلق بھی جنوبی پنجاب سے ہے، وزیر مملکت ہیں، انہوں نے بھی کوئی ایسا موقع نہیں چھوڑا کہ جب انہوں نے ٹی وی پر بیٹھ کر انہیں اپنی گفتگو سے شرمندہ نہ کرایا ہو اپنی اہلیت سے. تو اس طریقے سے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کچھ ایسے معاملات جلد ظہور پذیر ہونے والے ہیں کہ جیسے ان کی گورنمنٹ، جیسے کہ میں نے پہلے کہا ہے کہ اگر چل سکی تو چلے گی، ادروائز ان کے پاس اس بوجھ کو گھسیٹ کر چلنے اور اپنے آپ کو خوار کرنے اور اگلے الیکشن میں شکست کا سامنا کرنے کے علاوہ کوئی چارہ نہیں رہے گا. اور بہتر ہوگا کہ وہ اس موقع پر ایسے ڈراسٹک سٹیپ لیں، ایسے بڑے بڑے قدم اٹھائیں جس سے وہ عوام میں پھر سے پاپولر ہو سکیں، کیونکہ عوام میں اس وقت ان کی پاپولیرٹی کو بہت دھچکا پہنچا ہے. لوگ مہنگائی کا ذمہ دار اور کسی کو نہیں ٹھہرا رہے، نہ ان کی کابینہ کو ٹھہرا رہے ہیں، نہ ان کے وزیروں کو ٹھہرا رہے ہیں، اور جو نااہلی کا الزام لگ رہا ہے اپوزیشن کی طرف سے بھی اور لوگوں کی طرف سے بھی، وہ براہ راست انہی کی طرف اشارہ کرتا ہے. تو ایسے میں انہیں کچھ ایسے پاپولر، کچھ ایسے مقبول اقدامات کرنے ہوں کہ جن سے عوام میں ان کی پذیرائی ہو اور عوام خوش ہوں، اور تاکہ اس موقع کو غنیمت جان کر وہ اسمبلیاں توڑ کر نئے الیکشن کرا سکیں. تو آنے والے دنوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ جو کابینہ ہے اس میں ایک میجر ریشفل ہونے جا رہی ہے. اس میں کچھ ایسے جو ایڈوائزر ہیں یا جو ان کے مشیر ہیں یا ان کے اسپیشل اسسٹنٹ ہیں، ان سے بھی خاصی حد تک جان چھڑانی مقصود ہوگی. وگرنہ یہ جو ایک فوج ہے اسپیشل اسسٹنٹس کی، یا وہ جو ایک حد مقرر کی گئی ہے اسپیشل ایڈوائزرز کی، یہ تمام کے تمام ان کے لیے، عمران خان کے لیے امبیرسمنٹ کا سبب بن رہے ہیں. تو عمران خان صاحب کو اگر اپنی گورنمنٹ چلانی ہے بہتر طریقے سے اور عوام میں پھر سے پذیرائی حاصل کرنی ہے، تو انہیں اس ری شفلنگ کا جو کم از کم پھر سے 1 سال کے بعد ہونے جا رہی ہے میجر ری شفل، تو اس میجر ری شفل میں ان تمام لوگوں کو کسی لگی لپٹی کے بغیر، کسی مصلحت کے بغیر اور کسی چیز کی پرواہ کیے بغیر علیحدہ کرنا ہوگا. اگر وہ انہیں علیحدہ نہیں کریں گے تو پھر انہیں یہ دھیان رکھنا ہوگا کہ ان کی گورنمنٹ زیادہ دیر نہیں چل سکے گی، کیونکہ یہی وقت کا سبق ہے، یہی تاریخ کا سبب ہے اور یہی وقت بتاتا ہے. اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اگر آپ کو یہ گفتگو اچھی لگی ہو تو اس چینل پاکستانی پولیٹکس کو ضرور سبسکرائب کیا کریں. اجازت دیجیے، خدا حافظ.